यार यारां दे यार पक्के संग संगियां नाल खूब नभाई जाते जिला जिलम दा करके नाम उच्चा शान जिलम दी खूब बधाई जाते बुलंद इखलाक शीरीं गुफ्तार। अस्सलाम वालेकुम जी, अस्सलाम वालेकुम। आज फिर एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। कोशिश करता हूँ कि आपके लिए कोई ना कोई अच्छी वीडियो लेकर आऊँ। आज जिस मौजू का इंतखाब किया है, जो वीडियो बनाने जा रहा हूँ, उसे जंगजुओं और शहीदों की सरजमीन कहते हैं। दरियाए झेलम के किनारे आबाद खूबसूरत तारीखी शहर, जिसकी तारीख क़ब्ल मसीह से पहले की है। कहते हैं कि सिकंदर आज़म अपनी फतवात के दौरान यहाँ जब पहुँचा तो इसने दरिया के किनारे अपना परचम नस्ब किया और इस जगह का नाम जाए अलम रखा, यानी परचम की जगह, और ये नाम रफ्ता रफ्ता झेलम में बदल गया। जिस जगह इसने अपना परचम नस्ब किया वो जगह अब भी आबाद है और दारापुर के नाम से मारूफ है, जो बजवाला कलां के नज़दीक पिंड लहान रोड पर वाक़या है। इसी मकाम से आगे दिलावर का तारीखी गांव है, जहां मोरखीन के मुताबिक सिकंदर आज़म के बसाए हुए शहर बुकफालिया के आसार हैं। अल्लामा अब्दुल लतीफ़ कादरी के मुताबिक एक और रवायत सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत साद बिन अबी वक़ास के दो भाई हज़रत सईद बिन अबी वक़ास को दीगर सहाबा के साथ चीन में तबलीग इस्लाम के लिए भेजा। वो सफ़र की मनाज़िल तय करते हुए जब झेलम शहर के सामने पहुँचे तो चांद पूरी आबोताब से चमक रहा था। इसकी चांदनी में उन्होंने इस शहर का अक्स दरिया के जलमलाते पानी की सफ़ेद चादर पर देखा तो बेसाख्ता फरमाया, हाजा झेलम, और फिर इनके ये अल्फाज अमर हो गए और इन अल्फाज ने इस जगह को झेलम का नाम दे दिया। झेलम के नाम के बारे में मोरखीन की मुख्तलिफ आरा है। एक ये भी है कि झेलम का नाम पहले झेलम था। जल का मतलब पानी और हम का मतलब ठंडा और मीठा है। जल हम संस्कृत का लफ्ज़ है। एक रवायत ये भी है कि झेलम यूनानी ज़बान में एक छोटे नेज़ा नमा हथियार को कहा जाता है और चौंका यूनानी सिपाहियों ने राजा पोरस का मुकाबला इन्हीं नेज़ों से किया था, इसलिए इस मकाम का नाम झेलम हो गया। तज़किरा झेलम सूफी मोहम्मदुद्दीन अज़ार साहब। झेलम सूबा पंजाब का एक अहम तारीखी शहर है। दरियाए झेलम जीटी रोड के संगम पर वाक़या है। दरिया के दूसरी तरफ सराय आलमगीर नाम का कस्बा वाक़या है, जो मुगलिया दौर की याद दिलाती है। बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, बादशाह अल हिंद, शेरशाह सूरी के रूट जर्नैली सड़क पर वाक़या सराय आलमगीर अपनी एक पहचान रखता है। 1849 में बरतानवी फ़ौज पंजाब में दाखिल हुई और यूं झेलम इनकी अमलदारी में आ गया। अंग्रेज़ से पहले इसका सदर मकाम पिंड लहान था। 1850 तक ज़िला पिंड लहान लिखा जाता था। चनाचे अंग्रेज़ सरकार 1 अगस्त 1850 में सदर मकाम तब्दील करके झेलम को सदर मकाम मुकर्रर किया गया, जहाँ मिलिट्री कॉलेज झेलम वाक़या है, जिसे ब्रिटिश दौर हुकूमत में कायम किया गया। ब्रिटिश दौर हुकूमत 1860 में झेलम के ऐन वस्त में एक चर्च भी कायम किया गया। जीटी रोड इन दोनों आबादियों से गुजरता है। झेलम की अहम मकामात में तारीखी किला रतास, टिल्ला जोगियाँ, सालट रेंज, मंगला डैम, जहाँ एक गोल्फ खेलने का मैदान भी है, जहाँ कौमी गोल्फ और टूर्नामेंट मुनक्कद होते हैं। झेलम के लोग फ़ौज की मुलाजमत को तरजीह देते हैं। बरतानवी दौरे हुकूमत में झेलम में वसी पैमाने पर तब्दीलियाँ की गईं, जहाँ एक बहुत बड़ी आर्मी की छावनी तमीर की गई। इसके साथ एक बहुत बड़ा अस्पताल भी था। 1873 में तारीखी रेलवे पुल दरियाए झेलम पर बनाया गया।
قیام پاکستان کے بعد شہر کی ہندو آبادی بھارت چلی گئی اور مہاجرین ان کی جگہ آباد ہو گئے۔ روہتاس قلعہ اپنی تاریخ اور ثقافت کے ساتھ پوری بقا کے ساتھ موجود ہے۔ اس کے علاوہ ٹلہ جوگیاں اور قلعہ نندنا بھی ضلع جہلم کا حصہ ہے۔ وہی قلعہ نندنا جہاں البیرونی نے بیٹھ کر زمین کی ساخت معلوم کی تھی۔ یہ ایک پر رونق شہر ہے اور لوگ انتہائی میٹھا لہجہ رکھتے ہیں۔ آپ جہلم ایک بہت بڑے ترقی یافتہ شہر ہونے کی پہچان رکھتا ہے۔ 1997 کی مردم شماری میں جہلم شہر کی آبادی تقریباً 15 لاکھ لوگوں پر مشتمل تھی۔ اس کا رقبہ سواوا سے لے کر پنڈ لنہان تک تقریباً 125 کلومیٹر بنتا ہے۔ جہلم کا شہر اس وقت دریائے جہلم کے مغربی کنارے پر واقع ہے اور جبکہ پہلے دور میں یہ شہر دریا کے مشرقی کنارے پر تھا، جہاں اس وقت سرائے عالمگیر آباد ہے، اور دریائے جہلم کے کنارے کی آبادی آج بھی پرانی جہلم کے نام سے پکاری اور لکھی جاتی ہے۔ جہلم کا علاقہ کھاریاں کی پبی تک پھیلا ہوا تھا اور میرپور بھی اس کی حدود میں تھا، جسے بعد ازاں گلاب سنگھ کو دیکھ کر کشمیر کا حصہ بنا دیا گیا۔ اس کا ایک بہت بڑا ثبوت پتن کٹالی یا کٹالیاں ہے، جو اس دور میں دریا سے پار تھا اور پتن اور جہلم کے درمیان دریائے حیل تھا۔ اس سے آگے کھڑی شریف کا علاقہ تھا اور عارف کھڑی اسی وجہ سے میاں محمد بخش جہلمی کہلاتے تھے۔ یہ ضلع اضلاع راولپنڈی ڈویژن میں اور لاہور سے تقریباً 195 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ شمال و مغرب غروب واقع ہے۔ دریائے ضلع جہلم کی نامور شخصیات جن کی وجہ سے پوری دنیا میں ضلع جہلم کا نام روشن ہے: راجہ پورس نندن رام پرشاد، راجہ غضنفر علی خان قائد اعظم کے قریبی ساتھیوں میں سے تھے۔ اندر کمال گجرال سابق انڈین وزیر اعظم، سنیل دات جو کہ سنجے دات کے والد تھے، منموہن سنگھ جو سابق انڈین وزیر اعظم تھے، جنرل یحییٰ خان صدر پاکستان کمانڈر ان چیف، جنرل آصف نواز جنجوعہ چیف آف آرمی سٹاف رہے ہیں، ایڈمرل طارق کمال نیوی کے چیف تھے، میاں محمد بخش صاحب جو صوفی شاعر تھے، میجر جنرل پیر داد شہید، درشن سنگھ اوارہ لوک شاعر تھے یہ ضلع جہلم کے، میجر جنرل پیر داد شہید، میجر اکرم شہید نشان حیدر، جن کو نشان حیدر ضلع جہلم شاندار چوک میں ان کا ایک اعزاز بھی نصب ہے، پارک ہے ان کے نام سے منسوب۔ مشہور شاعر جوگی جہلمی، ڈاکٹر غلام حسین سابق ریلوے وزیر، انجم سلطان شہباز ادیب جن کا نام پوری دنیا میں مشہور ہے، نصیر قوی صاحب، سید ضمیر جعفری مزاحیہ شاعر، بابا سیاست چودھری خادم حسین گرمالہ، کرنل محمد خان ادیب، چودھری شہباز حسین سابق وفاقی وزیر، چودھری الطاف حسین سابق گورنر پنجاب، کرنل حق نواز شہید، فاتح آبادیہ لیبیا، راجہ اقبال مہدی سدا بہار ہے میں نے اللہ پاک جنت نصیب کرے، حضرت سلیمان پارس ولی اللہ، چودھری فواد حسین سابق وفاقی وزیر، راجہ افضل جنجوعہ سابق سینیٹر جہلم، پیر حیدر علی شاہ جلال پور شریف، مرزا محمود جہلمی علمدین سیاستدان، ڈاکٹر عرفان الحق، چودھری مشتاق احمد برگٹ ایس ایس پی ریٹائر بانی میاں محمد بخش ٹرسٹ، میجر جنرل طارق کیانی، میجر جنرل بابر افتخار سابق ڈی جی آئی ایس پی آر، جنرل اظہر کیانی کارڈیالوجسٹ، گلزار بالی ووڈ شاعر، سابق چیئرمین وابطہ جنرل مزمل، عبدالغفار خان مشیر ٹرانسپورٹ پٹو دور، تنویر سپرا، یہ وہ لوگ ہیں جو جہلم کی تاریخ میں ان کا نام سنہرے حروف میں لکھا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ بھی بہت سی ایسی شخصیات ہیں جہلم کی جن کی وجہ سے ضلع جہلم کا نام، چاہے وہ سیاست ہو، چاہے ثقافت ہو، چاہے سپورٹس ہو، چاہے حلقہ سماجی میں
کسی وجہ سے ان کا نام ہو. بہت سے ایسے لوگ ہیں جن کی وجہ سے آج پوری دنیا میں ضلع جہلم کا نام روشن کیا جاتا ہے, بولا جاتا ہے, اور ہم لوگوں کی پہچان ہے جہلم. ہمیں فخر ہے کہ ہم ضلع جہلم کی دھرتی سے تعلق رکھتے ہیں. جہلم کو دھرتی غازیوں اور شہیدوں کی سرزمین کہا جاتا ہے. یہاں پہ کوئی قبرستان ایسا نہیں ہے جس قبرستان میں ہمارا کوئی شہید دفن نہ ہو. تو اللہ پاک ضلع جہلم کو اسی طرح مزید ترقی دیں. اللہ تعالیٰ ضلع جہلم کے لوگوں کو خوشحال رکھیں. اللہ تعالیٰ ضلع جہلم کے لوگوں کو توفیق دیں گے پوری دنیا میں پاکستان کا نام روشن کریں. بہت شکریہ. اگر میری ویڈیو پسند آئے تو انشاءاللہ اسی طرح مزید ویڈیو بناتے رہیں گے. چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, اور انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ مزید اس طرح کی ویڈیو آپ کے لیے لے کر آتے رہیں. بہت شکریہ. آپ کا ویر خادم اسقاف.